السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ آج 13 دسمبر پی ٹی ایم کا جو جلسہ ہو رہا ہے مینار پاکستان کے مقام پر، میں اس کی کوریج کے لیے یہاں آیا ہوں۔ بہت بڑی تعداد میں مختلف جماعتوں کے کارکنان اندر پنڈال میں موجود ہیں۔ پنڈال تقریباً سارا بھر چکا ہے، بہت بڑی تعداد میں لوگ باہر سڑکوں پہ موجود ہیں۔ یہاں سے شاہدرہ تک رش ہی رش ہے، بہت لوگ جو پیچھے سے آ رہے ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ آنے کے لیے بالکل بھی راستہ نہیں ہے۔ ادھر بھی اس طرف سے بھی، دادا دربار کی طرف سے بھی جو لوگ آ رہے ہیں بہت مشکل سے آ رہے ہیں۔ یہ جو راستہ لاری اڈہ اور دوسرا یہ اس طرف سے شاہی قلعے کی طرف سے جو راستہ اس طرف آتا ہے مینار پاکستان کی طرف، بہت بڑی تعداد میں لوگ سڑکوں پہ موجود ہیں۔ یہ ایک تاریخ ساز جلسہ یہاں پہ ہو رہا ہے۔ چلے میں کوشش کروں گا اندر جانے کی، مگر میں پہلے کوشش کیا ہے، بہت زیادہ رش کی وجہ سے میں اندر جا نہیں سکا، اس لیے مجھے یہاں جو آزادی انٹرچینج میں اس پہ کھڑے ہو کر کوریج کرنا پڑی ہے۔ آپ آئیں، میں انشاءاللہ آپ کو اندر دکھاؤں گا انٹرچینج پہ کھڑے ہو کے اندر کے مناظر۔ آئے میرے ساتھ چلیں۔ ایک منٹ